बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज ये बात आपके साथ शेयर करते हुए बेहद मसरत का एहसास हो रहा है कि आज हैदराबाद तालीमी बोर्ड अपने तरक्की की एक मंजिल की तरफ और गामज़न हुआ है। जैसा कि आप सब जानते हैं कि जदीद दौर है और जदीद दौर के जदीद तकाज़े हैं और इन तकाज़ों से हम आहंग होना और इन तकाज़ों को इख्तियार करना ही तरक्की की असल बुनियाद नज़र आती है। हैदराबाद तालीमी बोर्ड जो अब तक मुकम्मल तौर पर ऑटोमेशन की तरफ नहीं था, जिससे हमारे तलबा और तालिबात को बहुत सी दुश्वारियों का सामना था, अल्हम्दुलिल्लाह इस साल हमने पहली मरतबा यानी 2024 में जब इम्तहान होगा तो उसके अंदर हमने पहला कदम उठा लिया है और आज हमने अपनी फर्म से एग्रीमेंट भी कर लिया है। जनाब चेयरमैन अहमद अली बरूही साहब ने इसकी तरफ खुसूसी तवज्जो दी और इसी के साथ बाकायदा जिस तरह तकाज़ा होता है, टेंडर वगैरह के मराहिल होते हैं, वो तमाम मुकम्मल किए और जनाब सेक्रेटरी शौकत खानज़ादा साहब ने इसमें खुसूसी दिलचस्पी ज़ाहिर की और अल्हम्दुलिल्लाह आज हम इस मकाम पर आ गए हैं कि हमारा पहला मरहला मुकम्मल हो गया है और अब हम हैदराबाद तालीमी बोर्ड में एनरोलमेंट सिस्टम को ऑटोमेशन की तरफ लेकर आ रहे हैं। अब तालिब इल्म को फॉर्म भरने की ज़रूरत नहीं होगी, हैदराबाद बोर्ड के चक्कर लगाने की ज़रूरत नहीं होगी, बल्कि उसके इंस्टीट्यूशंस जितने भी हैं वो ख़ुद अपने तालिब इल्मों का फॉर्म फिल करेंगे और ऑटोमेशन सिस्टम के तहत वो अपनी फ़ीस जमा करा देंगे और उनके फॉर्म भी यहाँ हासिल हो जाएंगे और वो अपने कार्ड भी खुद अपने ही कंप्यूटर से हासिल कर सकेंगे। तो ये एक बड़ी अहम बात थी जो आपके साथ शेयर करनी थी और बताना थी ताकि तमाम तलबा और तालिबात को इस बात का एहसास भी हो सके और उनको इल्म भी हो सके। अब इसके लिए दूसरे मराहिल भी मौजूद हैं। हम इसकी बाकायदा अवेयरनेस देने के लिए बाकायदा सेशन मुनक़्क़िद कर रहे हैं, जिसके अंदर हम अपने तमाम स्टेक होल्डर्स को बुलाएंगे। पहले मरहले के अंदर हम अपने तमाम एजुकेशन डिपार्टमेंट से मुताल्लिक़ तमाम अफसरान को बुलाकर उनको एक जामी ब्रीफिंग दी जाएगी, कम्प्रिहेंसिव ब्रीफिंग दी जाएगी और उसके बाद में जो हमारे स्टेक होल्डर्स हैं, जिसमें हमारे असातिज़ा मौजूद हैं, गवर्नमेंट साइड के भी और प्राइवेट साइड के भी जितनी भी एसोसिएशंस हैं, उनके सरबराहों को और उनके नुमाइंदों को हम यहाँ मदऊ करेंगे और उनको भी हम एक कम्प्रिहेंसिव ब्रीफिंग देंगे। उसके अलावा हमारे जो जितने भी चैनल हैं, जो हैदराबाद तालीमी बोर्ड का जो ऑफिशियल पेज है फेसबुक पर और इसके अलावा हमारे यूट्यूब चैनल है हमारा, आप उसको देखते रहिए, तमाम इन्फॉर्मेशन वहाँ से मिलती रहेगी। ये पहला मरहला है और इसके लिए हमने बहुत मेहनत की है और दूसरे मरहले के अंदर हम अपने कंडक्ट साइट के ऊपर जो आपके एग्जामिनेशन फॉर्म्स वगैरह होते हैं वो भी फिर ऑटोमेशन की तरफ चले जाएंगे और तीसरे मरहले के अंदर इंशाल्लाह हम अपने रिज़ल्ट कंपाइल करने के लिए भी इसी सिस्टम से इस्तेफ़ादा करेंगे। और इसके अलावा भी बहुत सारे चैलेंजेस का सामना है, लेकिन अहमद अली बरूही साहब जो हमारे चेयरमैन हैदराबाद तालीमी बोर्ड हैं और सेक्रेटरी जनाब शौकत खानज़ादा साहब और मेरी पूरी टीम वो सब इसी तरफ तवज्जो दे रही है और इंशाल्लाह 2024 के अंदर बहुत सी तब्दीलियाँ आप देखेंगे जो यकीनन तरक्की की तरफ बढ़ते हुए कदम ज़ाहिर करेंगे। बहुत शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। मैं इंतहाई शुक्रगुज़ार अपने रब्बे करीम का हूँ जिसने आज ये मुझे मौका दिया कि मैं आप तक अपनी ये बात पहुँचा सकूँ और इंतहाई खुशी के साथ। और ये इत्तला आप तक पहुँच चुकी है तमाम सिंध के तलबा और तालिबात तक भी और असातिज़ा इकराम तक भी और दीगर जो सिंध तमाम शहरी जो रहते हैं उन तक ये हमारा पैगाम पहुँच चुका है और मज़ीद भी मैं आप तक पहुँचाना चाहता हूँ कि अल्हम्दुलिल्लाह एक बड़ा ख्वाब था हमारे हैदराबाद बोर्ड का कि हमारा इदारा ऑटोमेशन की तरफ जाए और अल्लाह पाक का बड़ा एहसान है कि उसने ये आज दिन हमें नसीब किया कि ये अनाउंसमेंट हम करते हुए बड़ा फ़ख्र और खुशी महसूस कर रहे हैं कि हमारा बोर्ड ऑटोमेशन की तरफ हमने पहला स्टेप ले लिया है। और इसके लिए मैं सबसे ज़्यादा मशकूर व ममनून अपने मौजूदा चेयरमैन जनाब अहमद अली बरूही साहब का, डॉक्टर अहमद अली बरूही साहब का हूँ जिनकी तमाम तर काविशों से और रहनुमाई से अल्हम्दुलिल्लाह आज हम इस मुकाम पर पहुँचे कि हम ऑटोमेशन की तरफ जा रहे हैं। सेकंड नंबर पे डॉक्टर मसूर अहमद ज़ई साहब का इंतहाई मशकूर ममनून हूँ कि जिनकी पूरी टीम ने IT सेक्शन ने मेरा साथ दिया। और तीसरे नंबर पर मैं अपने IT सेक्शन का जो हमारा शोबा है जो सारे प्रोसेस को रन करेगा, जिसमें एजाज़ अहमद साहब हैं जो हमारे IT मैनेजर हैं, मोहम्मद अली शेख साहब उनके असिस्टेंट उनके साथ हैं और पूरी इनरोलमेंट सेक्शन
اور پورا کمپیوٹر کا سیکشن، ان سب کو میں مبارکباد دیتا ہوں اور ان کو شاباش بھی دیتا ہوں کہ انہوں نے یہ سارے کام کو کرنے میں ہمارا ساتھ تعاون کیا۔ آٹومیشن کے حوالے سے پورے سندھ کی عوام منتظر تھی کہ حیدرآباد کیونکہ سب سے بڑا بورڈ ہے کہ یہ پیچھے کیوں رہ گیا، تو اس کی بہت ساری وجوہات تھی۔ مجھ سے پہلے بھی یہاں پہ سیکرٹریز رہے، چیئرمین صاحبان بھی چینج ہوتے رہے، سب کی خواہش تھی کہ یہ آٹومیشن کی طرف جائے، لیکن بس بدقسمتی سے یہ ماضی میں نہیں ہو پایا۔ اور الحمدللہ ہم اس سال جو ہم 9th اور فرسٹ ایئر کی انرولمنٹ کرنے جا رہے ہیں وہ آٹومیشن پہ انشاءاللہ تعالیٰ سندھ کی عوام کے طلباء و طالبات کو انشاءاللہ میسر ہوگی، جو کہ ایک تاریخی اقدام ہے۔ اور الحمدللہ میں آپ سے یہ بھی ساری پورے جو بچے اس کو سن رہے ہیں اور جو بھی اساتذہ کرام، اسکول کے ٹیچرز اور پیرنٹس اور مختلف شعبہ حاجات کے جو لوگ ہیں یہ سن رہے ہیں، تو ان سے میں اپیل بھی کروں گا کہ وہ ہمیں کامیاب کرنے کے لیے دعا بھی کریں اور اس سے فائدہ بھی اٹھائیں۔ اب اس کا سب سے بڑا فائدہ ہمارے ان ریموٹ ایریاز کے بچوں کو ہوگا جو بدین اور دادو ٹھٹھا مختلف اضلاع کے 9 ضلع ہمارے حیدرآباد بورڈ سے منسلک ہیں، جو دور دراز علاقوں سے تعلق رکھنے والے بچے اب آنے جانے کی پریشانی سے بھی بچیں گے اور ان کے جو اخراجات میں جو ان کو کمی آئے گی اس سے بھی بچیں گے اور ذہنی اذیت سے بھی بچیں گے، اور اپنے ٹیبل پر الحمدللہ وہ اپنا یہ انرولمنٹ کارڈ بھی دیں گے، اور انشاءاللہ اس سے اگلے اسٹیپ پر ہم پورے بورڈ کو آٹومیشن کی طرف لے جا رہے ہیں۔ اس کے بعد ہمارا ایگزامینیشن کا پروسیس شروع ہوگا، انشاءاللہ سلپ بھی آپ کے ڈور اسٹیپ پر آپ کو ملے گی۔ اسی طرح کا سارا پروسیجر انشاءاللہ اسٹیپ وائز ہم پورے حیدرآباد بورڈ کو آٹومیشن کی طرف لے جائیں گے انشاءاللہ العزیز۔ اور اس کے ساتھ ہی میں اپنے میڈیا سیل کو بھی داد دینا چاہوں گا کہ جنہوں نے بھرپور قسم کا ہمارے بورڈ کی اس چیز کو تشہیر بھی کیا ہے، اور آپ گاہے بگاہے آپ تک ہماری جتنی بھی انفارمیشن بورڈ کی ہیں وہ ہماری ویب سائٹ، فیس بک کی ویب سائٹ پر ہمارے BISC کا ویب سائٹ ہے، اور اس کے علاوہ YouTube پر بھی ہمارا ویب سائٹ بنا ہوا ہے، کہ جو بھی ہماری امپرومنٹ ہیں ہمارے ادارے کی وہ انشاءاللہ گاہے بگاہے ہمارا جو میڈیا سیل ہے وہ انشاءاللہ تعالیٰ آپ تک پہنچائے گا۔ اور اس کے علاوہ بھی اگر آپ کو کوئی بھی کسی قسم کا پورے ہمارے 9 اضلاع کے بچوں کو کسی قسم کی کوائریز چاہیے، کوئی ان کو پریشانی ہو، تو یہاں ہم اپنا ایک سیل بنا رہے ہیں، کمپیوٹر سیل، جس میں وہاں آپ کو اپنی ویٹ کیا جائے گا۔ اس کے علاوہ ٹریننگ سیشنز ہم کر رہے ہیں، تو تمام 9 کے 9 اضلاع کے اندر ہمارے افسران، ہماری پوری ٹیم IT کی انشاءاللہ تعالیٰ آپ لوگوں کے پاس پہنچے گی اور آپ لوگوں کو ٹرین بھی کرے گی۔ جو بچے یا اساتذہ یا اسکول جو ان سے استفادہ حاصل کرنا چاہیں گے، ہم لوگ ڈیٹ اناؤنس کریں گے کہ وہ ان سے فائدہ لیں، اور جس قسم کی بھی ان کو اسسٹنسی چاہیے اس حوالے سے وہ ہمارے تمام یہ جو آفیشلس ہوں گے اور ہمارے جو ٹرینڈ جو ہمارا اسٹاف ہوگا وہ آپ لوگوں کو انشاءاللہ تعالیٰ ٹریننگ بھی دے گی۔ تو میں امید کرتا ہوں کہ آپ لوگ سب ہمارا ساتھ دیں گے اور اس اچھے کام کو آپ جو ہے اپریشیٹ بھی کریں گے اور ہماری حوصلہ افزائی بھی کریں گے، کیونکہ حوصلہ افزائی سے ہمیں اور بھی انرجی ملے گی اور ہم اور بھی اچھے کام کرنے کی پوزیشن میں ہوں گے انشاءاللہ تعالیٰ۔ میں اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ جو بھی ہم عمل کرنے جا رہے ہیں اللہ تعالیٰ کی خصوصی اس میں برکت شامل ہو، اللہ تعالیٰ ہم سب کو کامیاب و کامران کرے۔ ایک مرتبہ پھر پروفیسر ڈاکٹر احمد علی بروہی کا شکر گزار ہوں، ڈاکٹر مسرور احمد زئی کا اور اعجاز کا اور پوری ٹیم کا، اور پورے بورڈ امپلائیز کو میں مبارکباد دیتا ہوں۔ ہمارے پورے بورڈ کی امپلائیز بالخصوص انرولمنٹ سیکشن جہاں سے بھی پہلا اسٹیپ لے رہے ہیں، یہ ان کو بھی شاباشی کے لائق ہے کہ وہ بڑے ماشاءاللہ انرجیٹک ہیں اور سارا اس چیز کو فیس کرنے کے لیے تیار ہیں اور آپ کو فیسیلیٹیٹ کرنے کے لیے تیار ہیں۔ آپ کی دعاؤں کے متمنی رہوں گا۔ تھینک یو ویری مچ۔ السلام علیکم۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرا نام اعجاز احمد خان ہے، میں IT مینیجر BISC تعلیم علوم حیدرآباد آپ سے مخاطب ہوں۔ مخاطب اس سلسلے میں ہوں کہ الحمدللہ اللہ کا لاکھ لاکھ کرم کہ آج حیدرآباد تعلیمی بورڈ نے آٹومیشن پر ایک ٹینڈر کیا تھا اور وہ ٹینڈر کامیاب ہو گیا اور اس کا ورک آرڈر بھی کمپنی کو دے دیا گیا، جس میں پہلے مرحلے میں انرولمنٹ پوری کی پوری آن لائن ہوگی، اس کے بعد ایگزامینیشن سلپس بھی آن لائن ہوں گی، اور اس دفعہ ہم انشاءاللہ امتحانات جو ہے وہ آن لائن سسٹم کے مدد سے کنڈکٹ کریں گے 2024 کے۔ اور میرا تو پہلے ہی سے ہی عزم ہے اور میں IT کا آدمی ہوں، تو ہم تو ایک ہی نعرہ لگاتے ہیں کہ وقت کا دھارا موڑیں گے اور IT سے ناطہ جوڑیں گے۔ انشاءاللہ تعالیٰ انہی مراحل کو طے کرتے ہوئے حیدرآباد بورڈ انشاءاللہ کمپلیٹ آن لائن آٹومیشن کی طرف چلا جائے گا۔ شکریہ۔